السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. عن عبد اللہ بن مسعود قال سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم أي العمل أفضل؟ قال الصلاة لوقتها. رواه مسلم. سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کون سا عمل سب سے زیادہ فضیلت والا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز کا اپنے وقت پر پڑھنا. صحابہ کرام جن کے اندر نیکی کے کاموں میں آگے بڑھنے کا ایک شوق تھا، سبقت کی ایک خواہش تھی، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسے سوالات کیا کرتے تھے کہ جن کے ذریعے انہیں معلوم ہو سکے کہ وہ زیادہ سے زیادہ بھلائی کے کام، نیکی کے کام کیسے کر سکتے ہیں. انہی سوالوں میں سے ایک سوال اس بارے میں تھا کہ سب سے افضل کام کون سا ہے، سب سے بہترین کام کون سا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز کا اپنے وقت پر پڑھنا. ہم سب جانتے ہیں کہ نماز ایمان کی پہچان ہے. انسان جب لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے، اپنے رب پر ایمان لاتا ہے، تو اس کا اقرار نہ صرف یہ کہ اپنی زبان سے کرتا ہے بلکہ اس کا عمل اس کی تصدیق بھی کرتا ہے. ایمان کی تصدیق کرنے والے اعمال میں سے ایک عمل نماز پڑھنا ہے. نماز بذات خود ایک بہترین کام ہے، لیکن وہ نماز جو اپنے وقت پر پڑھی جائے وہ سب سے افضل عمل قرار پاتی ہے. ایک حدیث میں آتا ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی نماز اس کے آخری وقت میں نہیں پڑھی یہاں تک کہ اللہ نے آپ کو وفات دے دی. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا ذاتی طرز عمل کیا تھا کہ آپ نماز کو ہمیشہ اول وقت پر ادا کیا کرتے تھے. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ نماز کو تاخیر سے ادا کرنا منافقت کی علامت ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں منافقین کے بارے میں وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سستی کے مارے، اور سستی میں تاخیر بھی شامل ہے. یراؤن الناس، لوگوں کو دکھانے کے لیے، یعنی دکھاوا کرتے ہیں. ولا یذکرون اللہ الا قلیلا، اور اللہ کو یاد نہیں کرتے مگر بہت تھوڑا. کیونکہ جب آپ نماز دیر سے شروع کریں گے تو لازمی طور پر پھر جلدی جلدی پڑھیں گے، اور جب آپ کو نماز میں جلدی ہوگی تو پھر خشوع خضوع تو پیدا ہو نہیں سکتا، اور اگر نماز میں خشوع نہ ہو تو انسان صحیح معنوں میں اللہ تعالی کا قرب بھی محسوس نہیں کرتا. اس میں پھر اللہ کی یاد کا حصہ بہت کم رہ جاتا ہے. لہذا یہ منافقت کی علامت ہے کہ انسان نماز میں تاخیر کرے اور سستی کے مارے پڑھے، یعنی نماز پڑھنے کے لیے اس کے اندر کوئی امنگ ہی نہ ہو، شوق ہی نہ ہو. حالانکہ نماز کیا ہے؟ اللہ سے ملاقات کا ایک ذریعہ ہے، اللہ تعالیٰ سے اپنے تعلق کی تجدید ہے، اپنے گناہوں کی معافی ہے، اپنی بھلائی کی دعائیں ہیں، دنیا اور آخرت کی خیر اور برکت کے لیے اللہ تعالیٰ سے ایک دعا ہے. اس کی وضاحت ایک حدیث بھی کرتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا منافق کی نماز اثر یہ ہے کہ وہ بیٹھا آفتاب کے زرد ہونے کا انتظار کرتا ہے، یعنی دھوپ پیلی پڑنے کا، یہاں تک کہ جب وہ زرد ہو جاتا ہے تو وہ نماز کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے اور چار ٹھونگے مارتا ہے، اور اس میں اللہ کو یاد نہیں کرتا مگر بہت تھوڑا. یعنی پہلے، یعنی اول وقت میں نماز نہیں پڑھتا، لیکن جب بہت تھوڑا وقت رہ جاتا ہے تو نماز کے لیے اٹھتا ہے. منافق کا یہ طرز عمل اس بات کی علامت ہے کہ اس کے دل میں اللہ کا خوف نہیں،
اللہ کی محبت نہیں، وہ دل تقویٰ سے خالی ہے. کیونکہ ہو نہیں سکتا کہ جس دل میں اللہ کی محبت ہو، جس دل میں اللہ سے ملاقات کا شوق ہو، پھر وہ دل نماز کی طرف راغب نہ ہو. پھر اسی طرح حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک روز اپنے صحابہ کے پاس سے گزرے تو پوچھا، کیا تم جانتے ہو تمہارے رب نے کیا کہا ہے؟ صحابہ کرام نے تین مرتبہ عرض کی، اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے ہیں. آپ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کہتا ہے، میری عزت اور جلال کی قسم، جو شخص وقت پر نماز ادا کرے گا میں اسے جنت میں داخل کروں گا، اور جس نے وقت پر نماز ادا نہ کی اسے چاہوں گا تو اپنی رحمت سے معاف کر دوں گا اور چاہوں گا تو عذاب دوں گا. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ انسان کی بخشش کا دار و مدار بھی اس پر ہے کہ انسان اپنے فرائض کی ادائیگی میں کتنا کانشس ہے یا اس کا کتنا لحاظ اور پاس رکھتا ہے. اب دیکھیے کہ ہمارے تمام اعمال ہمارے شخصیت کے آئینہ دار ہوتے ہیں.